अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, पॉलिटिकल साइंस पेपर वन की आउटलाइन हम डिस्कस कर रहे हैं और आज की वीडियो में हम कवर करेंगे फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट को, मोनार्की, डेमोक्रेटिक, डिक्टेटरशिप को देखेंगे, देन अथॉरिटेरियन, यूनिटरी, फेडरल, कॉन्फेडरेशन एंड प्रेसिडेंशियल्स एंड पार्लियामेंट्री. So forms of the government can take various forms, each with its own structure, principles and functioning. Understanding these forms help us comprehend how power is organized and exercised in different societies. So hukumat ki iqsam, yani hukumat jo mutlak shakal ikhtiyar kar sakti hai, jin mein se har ek ka apna dhancha hai, usool aur kaam karne ka tarika hota hai. To in iqsam ko samajhna is baat ko samajhne mein madad deta hai ki mutlak maashu mein iqtidar kaise munazzam aur istemal kiya jata hai. सो हम इनकी खसूसियात और इसके ढांचे की बुनियाद के ऊपर जो तकसीम की गई है उसको डिस्कस करेंगे. तो सबसे पहले जो यानी मोनार्की आता है, बादशाहत, मोनार्की इज अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वेयर अ सिंगल पर्सन द मोनार्क रूल्स द स्टेट. द पोजीशन ऑफ द मोनार्क इज ऑफन हेरिडेटरी, मीनिंग इट इज पास्ड डाउन फ्रॉम फैमिली लाइंस. यानी बादशाहत एक ऐसा निज़ाम हुकूमत है जिसमें एक शख्स यानी बादशाह रियासत पर हुकूमत करता है. बादशाह का ओहदा अक्सर विरासती होता है, यानी ये खानदान में नस्ल दर नस्ल जो है वो मुंतकिल होता है. अब बादशाहत की इकसाम है, यानी कि इसमें एब्सोल्यूट मोनार्की है, यानी द मोनार्क हैज ऑलमोस्ट कंप्लीट कंट्रोल ओवर द गवर्नमेंट, इज नॉट बाउंड बाय कॉन्स्टिट्यूशंस ऑफ द लॉ, एग्जांपल इन सऊदी अरेबिया एंड बोर्नोई. तो बादशाह के पास हुकूमत पर तकरीबन मुकम्मल कंट्रोल होता है, उसे किसी आइन या कानून का बंद नहीं किया जाता. सऊदी अरब की जिस तरह से गवर्नमेंट है या ब्रोनाई के अंदर गवर्नमेंट है, और उसके बाद इसके अंदर आइनी दूसरी इसकी किस्म है, यानी आइनी बादशाहत की बादशाह के इख्तियारात आइन या कानून के तहत जो है वो महदूद होते हैं, और आमतौर पर एक मुंतखब पार्लियामेंट होती है, मतलब जिस तरह से बरतानिया के अंदर निज़ाम है और जापान के अंदर है. अब इसके फीचर्स हैं हेरिडेटरी लीडरशिप एंड कल्चरल सिग्निफिकेंस, यानी विरासती क़यादत जो है, क़यादत आमतौर पर ख़ानदान के नस्लों के जरिए मुंतकिल होती है, और सकाफती अहमियत इसकी क्या है कि बादशाह अक्सर सकाफती और रस्मी अहमियत रखते हैं और कौमी शनाख्त की नुमाइंदगी करते हैं. उसके बाद है डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट. डेमोक्रेसी इज़ अ सिस्टम ऑफ द गवर्नमेंट इन विच पावर इज वेस्टेड इन अ पीपल हु एक्सरसाइज इट डायरेक्टली थ्रू इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स. तो जमहूरियत जो है वो एक ऐसा निज़ाम हुकूमत है जिसमें इक्तदार अवाम के हाथ में होता है, जो उसे बराह रास्त या मुंतखब नुमाइंदों के जरिए इस्तेमाल करते हैं. अब डेमोक्रेसी के टाइप्स हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी और रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी. तो जो बराह रास्त जमहूरियत है, यानी शहरी बराह रास्त फैसला करने में हिस्सा लेते हैं, और उसके बाद जो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, इसमें शहरी जो है वो अपने नुमाइंदे मुंतखब करते हैं और जो उनकी जानिब से फैसले करते हैं, जिस तरह से अमेरिका के अंदर है. और इसके फीचर्स क्या हैं? फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, रूल ऑफ लॉ एंड प्रोटेक्शन ऑफ द राइट्स. सो रेगुलर इलेक्शंस आर हेल्ड टू इंश्योर द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आर अकाउंटेबल, देन लॉ अप्लाई इक्वली टू ऑल इंडिविजुअल्स, देन गवर्नमेंट एक्शंस आर बाउंड बाय लॉ, एंड डेमोक्रेसी टिपिकली अपहोल्ड इंडिविजुअल फ्रीडम्स एंड ह्यूमन राइट्स. यानी आज़ाद और मुनसफाना जो इंतखाबात हैं, हुकूमत के अहलकारों को अकाउंटेबल रखने के लिए बाकायदा इंतखाबात मुनक़िद होते हैं, और कवानीन तमाम अफराद पर एक जैसे लागू होते हैं, हुकूमती इकदाम कानून के पाबंद होते हैं. और प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स यानी हकूक का तहफ़ जमहूरियत में आमतौर पर इंफरादी आज़ादी और इंसानी हकूक का तहफ़ किया जाता है. उसके बाद है डिक्टेटरशिप का कॉन्सेप्ट. डिक्टेटरशिप इज अ फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट इन विच अ सिंगल लीडर और स्मॉल ग्रुप होल्ड सिग्निफिकेंट पावर ओवर विदाउट द काउंसिल ऑफ द गवर्नमेंट. तो अमरियत एक ऐसा निज़ाम हुकूमत है जिसमें एक वाहिद रहनुमा या एक छोटे गिरोह के पास नुमाया ताकत होती है, और अक्सर अवाम की मर्जी के बगैर होती है. अब इसकी क्रेडिट्स हैं सेंट्रलाइज्ड पावर एंड लिमिटेड पॉलिटिकल फ्रीडम्स. यानी मरकजी इक्तदार अमरियात में रहनुमा के हाथ में होता है, जिस पर कम या ज़्यादा चेक एंड बैलेंस नहीं होता. और उसके बाद जो है लिमिटेड पॉलिटिकल फ्रीडम्स हैं, यानी अपोजिशन जमातों और इख्तलाफी आवाज़ों को अक्सर दबा दिया जाता है. मिसाल के तौर पर जिस तरह से आमरियत मुतलब तारीखी और मौजूदा हालात में पाई जा सकती है, जैसे शुमाली कोरिया में जो है वो कम जोंग उनके तहत और शाम में बशार अल असद के तहत है. और उसके बाद है अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट है, टोटलिटेरियन गवर्नमेंट. सो टोटलिटेरियन जो टोटलिटेरियनिज्म है, या इसके अंदर यानी गवर्नमेंट के अंदर जो ऐसी फॉर्म्स हैं गवर्नमेंट की, जहाँ पर जो रियासत है वो आवामी और ज़ाती ज़िंदगी के बहुत से पहलुओं के ऊपर मुकम्मल कंट्रोल रखती है. और इसके जो टाइप्स हैं जिसमें कंप्लीट कंट्रोल और आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट आता है, तो हुकूमत ज़िंदगी के तमाम जो है वो पहलुओं पर कंट्रोल की ख्वाह होती है, जिसमें मईशत है, तालीम है, ज़ाती अकायद हैं, पर्सनल बिलीव इसके अंदर शामिल होते हैं. आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट के अंदर यानी मईशत, और इसके अलावा इसके अंदर जो है
تعلیم اور ذاتی عقائد کے علاوہ اس کے اندر شامل ہوتے ہیں. یعنی حکومت اکثر ایک خاص نظریے کو فروغ دیتی ہے اور شہریوں سے اس کے جو ہے سختی سے پابندی کا تقاضا کرتی ہے. اور اس کے اندر یعنی کہ اتھارٹریزم آتا ہے, یعنی لمیٹڈ پولیٹیکل پلورزم, جو یعنی کہ محدود سیاسی جو اس کے اندر تکثریت ہے, سیاسی اپوزیشن کی اجازت نہیں ہوتی, لیکن کچھ سماجی آزادیاں جو ہیں وہ موجود ہو سکتی ہیں. سینٹرلائزڈ اتھارٹی ہے, یعنی اس کے جو مرکزی اقتدار ایک رہنما یا حکمران جماعت کے پاس ہوتا ہے جس کا جو احتساب ہے وہ موجود ہوتا ہے, جس طرح سے یعنی رشیا ہے انڈر ولادیمیر پوٹن. سو اس کے بعد ہے یونیٹری گورنمنٹ, یعنی وحدانی حکومت. تو یونیٹری گورنمنٹ جو ہے وہ ایک مرکزی طرز حکمرانی ہے جہاں زیادہ تر سیاسی طاقت مرکزی حکومت کے پاس ہوتی ہے, اور اس کی کریٹسس میں سینٹرل اتھارٹی ہے. یونیفارم پالیسیز ہیں, یعنی جو قوانین اور پالیسیاں جو ہیں وہ ملک بھر میں جو ہیں ایک جیسی ہوتی ہیں, اور فوج حکومی حکومت کے پاس مقامی حکومتوں کے اوپر کافی کنٹرول ہوتا ہے. پالیسیاں ملک بھر میں عام طور پر ایک جیسی ہوتی ہیں. مثال کے طور پر جس طرح سے فرانس اور جاپان جیسے ممالک ہیں تو وہ جو ہیں یونیٹری سسٹم کے تحت کام کرتے ہیں, جہاں مقامی حکومتوں کے پاس جو ہے اختیار یعنی محدود خود مختاری ہوتی ہے. اس کے بعد آتا ہے فیڈرل گورنمنٹ, یعنی فیڈرل گورنمنٹ از اے سسٹم ویئر پاور از ڈیوائڈیڈ بٹوین اے سینٹرل اتھارٹی اینڈ ویریس ریجنز آر اسٹیٹ گورنمنٹس. تو وفاقی حکومت جو ہے وہ ایک ایسا نظام ہے جہاں اقتدار مرکزی حکومت اور مختلف علاقائی یا ریاستی حکومتوں کے درمیان تقسیم ہوتا ہے, اور اس کی ٹائپس ہیں ڈسٹریبیوشن آف دا پاور اینڈ کانسٹیٹیوشن فریم ورک. یعنی وفاقی اقتدار کی تقسیم جو مرکزی اور علاقائی حکومتوں کے اپنے اختیارات اور ذمہ داریاں ہوتی ہیں, اور اس کے بعد اینی فریم ورک ہے, ایک آئین ہے جو ہے عام طور پر دونوں سطح کی حکومتوں کے اختیارات کو واضح کرتا ہے. جس طرح سے ایگزامپل ہے ہم دیکھ سکتے ہیں یونائٹیڈ اسٹیٹس ہے, کینیڈا ہے, دین جرمنی ایگزامپلز ہیں فیڈرل سسٹمز کی. وی اسٹیٹس آر پرومیسز ہیو دی اتھارٹی ٹو گورن ان سرٹن ایریاز, یعنی جو ریاست متحدہ ہے, کینیڈا ہے, جرمنی ہے, وفاقی نظام کی وہ مثالیں ہیں جہاں ریاستوں یا صوبوں کو مخصوص علاقوں میں حکمرانی کا اختیار حاصل ہوتا ہے. اس کے بعد ہے کانفیڈریشنز. کانفیڈریشنز کیا ہے؟ کانفیڈریشن از اے لوز الائنس آف انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ دیٹ کم ٹوگیدر فار اسپیسیفک پرپز سچ از ڈیفینس آف اسٹیٹ. کانفیڈریشن آزاد ریاستوں کا ایک ڈھیلا اتحاد ہوتا ہے جو خاص مقاصد جیسے دفاع یا تجارت کے لیے اکٹھا ہوتا ہے, اور اس کی خصوصیات ہیں یعنی مرکزی حکومت کے محدود اختیارات. مرکزی حکومت کے پاس محدود اختیارات ہوتے ہیں جو عام طور پر جو ہے وہ رکن ریاستوں کے ذریعے تفویض کیے جاتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ رکن ریاستوں کی خود مختاری آتی ہے, یعنی ہر رکن ریاست اپنے خود مختاری پر قرار رکھتی ہے اور کانفیڈریشن سے علیحدگی کا حق رکھتی ہے. مثالیں ہم دیکھ سکتے ہیں یعنی کہ جو امریکی ابتدائی دور تھا اس کے آرٹیکلز آف کانفیڈریشن اور کسی حد تک یورپی یونین کانفیڈریشن کی مثالیں جو ہیں ان کو ہم سمجھ سکتے ہیں. دین ہے پریزیڈینشل سسٹمز. ان اے پریزیڈینشل سسٹم دا پریزیڈنٹ سرو ایز بوتھ دی ہیڈ آف دا اسٹیٹ اینڈ ہیڈ آف دا گورنمنٹ سیپریٹ فرام دا لیجسلیٹو برانچ. یعنی صدارتی نظام میں صدر ریاست کا سربراہ اور حکومت کا سربراہ دونوں ہوتا ہے, اور یہ مکنہ سے علیحدہ ہوتا ہے. اب اس کی کریٹسس ہیں ڈائریکٹ الیکشنز اور سپریشن آف دا پاورز. سو پریزیڈنٹ از یوزلی الیکٹڈ ڈائریکٹلی بائی دا پیپل. یعنی صدر جو ہے وہ عام طور پر براہ راست عوام کے ذریعے منتخب کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ جو اس کی کریٹسس ہے وہ ہے اختیارات کی علیحدگی, یعنی ایگزیکٹو لیجسلیٹو اینڈ جوڈیشل برانچز جو ہیں وہ آزادانہ طور پر کام کرتی ہیں, انڈیپینڈنٹلی آپریٹ کرتی ہیں. دین کنٹریز لائک دا یونائٹیڈ اسٹیٹس اینڈ برازیل فالو پریزیڈینشیل سسٹمز ویئر دا پریزیڈنٹ ہیز سگنیفیکینٹ پاورز اینڈ رسپانسبلٹیز. یعنی امریکہ اور برازیل جیسے ممالک جو ہیں وہ صدارتی نظام کو فالو کرتے ہیں جہاں صدر کے پاس نمایاں اختیارات ہوتے ہیں اور ذمہ داریاں ہوتی ہیں. نیکسٹ ہمارا ٹاپک ہے پارلیمنٹری سسٹم. پارلیمنٹری سسٹم, ان اے پارلیمنٹری سسٹم دا ایگزیکٹو برانچ ڈرائیوز اٹس لیگیٹیمیسی فرام دا لیجسلیچر پارلیمنٹ اینڈ از اکاؤنٹیبل ٹو اٹ. یعنی کہ پارلیمانی نظام میں ایگزیکٹو برانچ جو ہے وہ اپنی قانونی حیثیت یعنی پارلیمنٹ سے حاصل کرتی ہے اور اس کے جواب دہ ہوتی ہے. اور اس کے کریٹسس ہیں پرائم منسٹر اینڈ فیوژن آف دا پاورز. یعنی جو وزیر اعظم ہے حکومت کا سربراہ ہوتا ہے جو پارلیمنٹ کی اکثریتی جماعت سے منتخب ہوتا ہے, اور اس کے بعد ایگزیکٹو اور مکنانہ کی شاخیں آپس میں جڑی ہوتی ہیں, اور وزیر اعظم اور کابینہ کے ارکان عام طور پر مکنانہ کا حصہ ہوتے ہیں. سو کنٹریز سچ از دا یونائٹیڈ کنگڈم, کینیڈا اینڈ انڈیا آپریٹ انڈر آ پارلیمنٹری سسٹمز ویئر دا پرائم منسٹر لیڈز دا گورنمنٹ. یعنی برطانیہ, کینیڈا اور بھارت جیسے ممالک پارلیمانی نظام کے تحت کام کرتے ہیں جہاں وزیر اعظم حکومت کی قیادت کرتا ہے. سو انڈرسٹینڈنگ دا ویریس فارمز آف دا گورنمنٹ از ایسنشیل فار گریسپنگ ہاؤ پاور از ایکسرسائزڈ ان ڈیفرنٹ کنٹریز.
in different societies, yani hukumat ke mutlak sam ko samajhna is baat ko janne ke liye zaruri hai ke mutlak muashron mein iktidar kaise munazzam aur istemal kiya jata hai aur har ek qisam ke apne usool uske fawaid aur challenges hain jo duniya bhar mein aqwam ke siyasi samajik aur iqtisadi manzarname ko mutasir karte hain. So by studying these forums, citizens can become more informed about their rights and responsibilities within their own government system. Yani in types ka mutala karke shahri apni hukumat ke nizam ke andar apne huquq aur zimmedariyon se behtar tar par agah ho sakte hain. Duniya bhar mein aqwam ke siyasi samajik iqtisadi manzarname ko ye mutasir kar sakte hain. So in topics ke regarding koi bhi question ho to aap comment section mein puch sakte hain. Thank you for watching our video. If you like our video, then like, share and subscribe our channel.